वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की एक रोज़ा दौरे पर कराची आमद, मज़ार-ए-क़ाइद पर हाज़री, फूल रखे, फातिहा ख़ानी की और मेहमानों की किताब में तासुरात दर्ज किए। वज़ीर-ए-आज़म को गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया गया। वज़ीर-ए-आज़म की वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह से मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म की नून लीगी रहनुमाओं से भी मुलाकातें शेड्यूल्ड हैं। वज़ीर-ए-आज़म चैम्बर ऑफ कॉमर्स कराची के अहदेदारों और बिजनेस कम्युनिटी से भी मुलाकातें करेंगे। कारोबारी बिरादरी से मुल्क की मईशत की बेहतरी के लिए तजावीज़ लेंगे। वज़ारत उज़्मा का मनसब संभालने के बाद शहबाज शरीफ का ये पहला दौरा है कराची। कराची स्टॉक मार्केट में तेजी का रुझान। 100 इंडेक्स तारीख में पहली बार 72,000 पॉइंट्स की सतह अबूर कर गया। कारोबार के दौरान 100 इंडेक्स में 1055 पॉइंट्स का इजाफा हुआ। 100 इंडेक्स 72,414 पॉइंट्स पर पहुंच गया। ईरान के सदर डॉक्टर इब्राहिम रईसी दौरा पाकिस्तान मुकम्मल करके श्रीलंका पहुंच गए। ईरानी सदर की कराची से रवानगी के बाद शहर की मुख्तलिफ सड़कों को खोल दिया गया। ट्रैफिक बहाल। एयरपोर्ट पर गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी और वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान को अलविदा कहा। ईरानी सदर ने दौरे के दौरान सदर आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से मुलाकातें की। कराची में ईरानी सदर ने बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के मज़ार पर हाज़री दी। बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी ईरानी सदर से मुलाकात की। गवर्नर सिंध ने इब्राहिम रईसी को जामिया कराची की जानिब से PhD की एजाज़ी डिग्री पेश की। इससे पहले लाहौर में ईरानी सदर ने मज़ार इकबाल पर हाज़री दी और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से मुलाकात की। कराची में वज़ीर आला हाउस में तकरीब से खिताब में ईरानी सदर डॉक्टर इब्राहिम रईसी का कहना था कि दुनिया की कोई ताकत पाक ईरान ताल्लुकात खराब नहीं कर सकती। पाकिस्तान ईरान के ताल्लुकात तारीखी, सकाफत, मजहब से जुड़े हैं। फ़लस्तीन की आज़ादी ईरान की तरजीह है। ईरान के साथ तिजारती मुआहदों पर गौर करने वालों को पाबंदियों के मुमकिना खतरे से आगाह रहने का मशवरा देते हैं। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा का पाक ईरान तिजारती मुआहदों के सवाल पर जवाब। अमरीकी महकमा खारजा के प्रिंसिपल डिप्टी तर्जुमान वेदांत पटेल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम को सप्लाई मुहैया करने वाली कंपनीज पर पाबंदियां बड़े पैमाने पर तबाही फैलाने वाले हथियारों को फैलाने और तरसील की वजह से लगीं। ये ज़राए चीन और बेलारूस में कायम थे। मुशाहिदा किया कि वो पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम को आलात और दीगर अशिया फराहम करते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का किसी भी मुदाखलत पर इदारा जाती रिस्पॉन्स देने का फैसला। सुप्रीम कोर्ट को 6 जजेस के खत पर बुलाए गए हाई कोर्ट के फुल कोर्ट इजलास में फैसला। जियो न्यूज़ को हासिल इजलास की अंदरूनी कहानी के मुताबिक तमाम जजेस ने अदालती उमूर में मुदाखलत पर रद्द-ए-अमल देने का मुत्तफिका फैसला किया। फुल कोर्ट इजलास में सामने आने वाली तजावीज़ को ड्राफ्ट की शक्ल दी जाएगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट मुत्तफिका तजावीज़ सुप्रीम कोर्ट को भेजेगी। ज़राए के मुताबिक इजलास में कोई इख्तलाफ सामने नहीं आया। इद्दत में निकाह केस। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में सजा के खिलाफ अपीलों पर समाअत। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज शाहरुख अर्जुमान बानी PTI और बुशरा बीबी की अपीलों पर समाअत कर रहे हैं। खाबर मानिका के वकील रिजवान अब्बासी ने अपने दलाइल में कहा कि तमाम सबूत बानी PTI और बुशरा बीबी के खिलाफ हैं। वकील ने केस के गवाह लतीफ़ का बयान भी अदालत के सामने पढ़ा। कहा, लतीफ़ के बयान के ज़्यादातर हिस्से से बानी PTI और बुशरा बीबी इनकारी नहीं। नवंबर में तलाक, जनवरी में निकाह करने से खाबर मानिका के रुजू का हक मजरू किया गया। फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस के मुताबिक इद्दत का दौरानिया 90 दिन है। तलाक के बाद दौरान इद्दत शौहर की मौत हो जाती है तो बीवी को बेवा वाली इद्दत का दौरानिया भी मुकम्मल करना होगा। अदालत ने दौरान इद्दत निकाह केस में अपीलों की समाअत में दिन 2 बजे तक वक्फा कर दिया। पीपल्स पार्टी ने तहरीक इंसाफ को हुकूमत बनाने की दावत दी थी। मैं खुद इनके पास चल कर गया था। पीपल्स पार्टी रहनुमा नदीम अफजल चंद का TV इंटरव्यू में इंकशाफ। कहा, तहरीक इंसाफ ने बातचीत से इनकार कर दिया है। खान साहब और इनकी जमात गलती पर गलती कर रही है। मैंडेट चुराने वाली फैक्ट्री ही बंद कर देनी चाहिए। एक और इंटरव्यू में नदीम अफजल चंद का कहना था कि उन्होंने खुद बानी PTI को कहते सुना है कि ऑपोजिशन को फांसी लगा देते हैं। रहनुमा तहरीक इंसाफ सेनेटर हामिद खान ने कहा कि बानी तहरीक इंसाफ डील के तहत बाहर आ सकते हैं, मगर ऐसा करने से उन्हें सियासी नुकसान होगा। प्रोग्राम कैपिटल टॉक में हामिद खान ने कहा कि तहरीक इंसाफ के अंदरूनी इख्तलाफात मसला बन सकते हैं। वज़ीर इत्तलाआत अता तारर का कहना है कि हुकूमत की तरफ से बानी PTI से मुज़ाकरात का तासुर बिल्कुल गलत है। उन्हें ऐसी कोई पेशकश नहीं की गई। बुशरा बीबी को कोई बीमारी नहीं है, उनको गैस्ट्रो की शिकायत है। इस्लामाबाद में उनको बेहतरीन तिब्बी सहूलियात फराहम की गई हैं। सारे टेस्ट करवाए गए जो कि क्लियर हैं। प्रोग्राम आज शाहजेब खानजादा के साथ में गुफ्तगू। रुकने कौमी असम्बली शेर अफजल मरवत ने कहा है कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के नाम पर पार्टी के अपने रहनुमाओं ने गलत बयानी की। एक हफ्ता कबल पार्टी के दोस्त बानी PTI से मिले। बानी PTI को PTI रहनुमा बावर करवा रहे थे कि PSC चेयरमैन का स्पीकर नहीं मान रहे। बानी PTI पर पार्टी रहनुमाओं ने जोर दिया कि मुतबादिल का नाम दे। बानी PTI ने उन रहनुमाओं की चाल उन्हीं पर उलट दी। ये रिवायत है कि चेयरमैन PSC को अपोजिशन नामजद करती है। स्पीकर मुझे चेयरमैन PSC नामजद नहीं करते तो अपोजिशन कोई कमेटी नहीं लेगी। बानी PTI का मुझ पर मुकम्मल एतमाद है। पार्टी के अंदर जो भी ये कह रहे हैं कि अपना कद छोटा कर रहे हैं।
اسلام آباد ہائی کورٹ کا سائفر کیس میں بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کو سزا سنانے والے جج ابوالحسنات ذوالقرنین کو اپنے متعلقہ ڈپارٹمنٹ میں واپس بھیجنے کا فیصلہ۔ خصوصی عدالتوں کے انسپیکشن جج جسٹس محسن اختر کیانی نے چیف جسٹس کو سفارش کر دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بلوچ لاپتہ افراد سے متعلق کیس کی سماعت کے دوران بازیاب ہونے والے لاپتہ افراد سے متعلق رپورٹ عدالت میں پیش۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا کہ پٹیشن میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی نشاندہی کی گئی تھی۔ یہ واضح ہے کہ اسٹیٹ یا عدالتیں کسی دہشت گرد کی پروٹیکشن نہیں کریں گی۔ سوال تب اٹھتا ہے جب قانون سے ماورا کوئی اقدام ہوتا ہے۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ پولیس جیسی بھی کارروائی کرتی ہے اسے تو ہم دیکھ لیتے ہیں ٹھیک ہوئی یا نہیں۔ ایمان مزاری نے کہا کہ جس دن نگراں وزیر اعظم یہاں پیش ہوئے اسی دن ایک بلوچ سٹوڈنٹ اٹھایا گیا، پھر اگلے ہی دن اس لاپتہ طالب علم کو راولپنڈی سے چھوڑ دیا گیا۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا کہ پولیس والوں کو تو معطل کر دیتے ہیں کیونکہ وہ جو کرتے ہیں سب کے سامنے کرتے ہیں، کیا ایجنسیز میں کوئی جواب دہ ہے؟ خود احتسابی کہاں پر ہے جو نظر آئے؟ جبری گمشدگی کمیشن انہی کے ساتھ کام کر رہا ہوتا ہے جن پر الزام ہوتا ہے، جو ادارے قانون کے ماتحت ہیں وہ تو ریگولیٹ ہو جاتے ہیں، جو قانون سے ماورا کارروائی کرتے ہیں ان کی ریگولیشن کیا ہے؟ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس، ماڈل گھروں کی تعمیر اور ماہانہ اقساط پر بریفنگ۔ کم آمدن والے بے گھر لوگوں کی ہاؤسنگ اسکیم کے لیے 5 شہروں میں اسٹیٹ لینڈ کی نشاندہی کر کے 519 کنال اراضی پر اپنی چھت اپنا گھر پروجیکٹ کی اصولی منظوری دے دی گئی۔ مریم نواز کی اپنا گھر اپنی چھت منصوبہ شہروں کے قریب لانچ کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ ایمرجنسی پینک ہیلپ لائن اپنی نوعیت کا انوکھا منصوبہ ہے۔ یہ ہیلپ لائن صرف خواتین کے لیے نہیں تمام کمزور طبقوں کے لیے ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی جیو نیوز کے پروگرام جیو پاکستان میں گفتگو، کہا کہ پینک ہیلپ لائن پولیس کے کنٹرول سسٹم سے منسلک ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب میں شجرکاری مہم اور مصنوعی بارش پر بھی کام ہو رہا ہے۔ تمام بننے والی سڑکوں شاہراہوں کے دونوں طرف شجرکاری یقینی بنائی جائے گی۔ دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کا چالان ہوگا۔ ضمنی انتخابات میں ووٹر ٹرن آؤٹ 36% رہا۔ فافن نے ضمنی انتخابات پر ابتدائی جائزہ رپورٹ جاری کر دی۔ رپورٹ کے مطابق عام انتخابات کے مقابلے میں ضمنی انتخابات میں گنتی سے خارج ووٹوں کی تعداد بھی آدھی ہو گئی۔ 4 حلقوں میں مسترد شدہ ووٹوں کی تعداد جیتنے والے امیدوار کے مارجن سے زیادہ تھی۔ نتائج کی شفافیت اور بیلٹ پیپرز اجرا کے عمل میں بے ضابطگیوں کے کچھ واقعات بھی مشاہدے میں آئے۔ بلوچستان میں ایک اور مغربی سسٹم داخل۔ آج شام سے 27 اپریل کے دوران کوئٹہ، زیارت، کوہلو، سبی اور بارکھان سمیت بلوچستان کے کئی اضلاع میں بارش متوقع۔ ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ۔ بلوچستان کے مختلف علاقوں میں پی ڈی ایم اے کی امدادی سرگرمیاں جاری۔ چمن کے محمود آباد، اڈا کہول، تورپل، زمان آباد سمیت متعدد علاقوں میں متاثرین کو مدد نہ ملنے کے باعث مشکلات کا سامنا۔ کئی علاقوں کی سڑکیں شدید متاثر۔ کوئٹہ چمن سیکشن پر ٹرین سروس بدستور معطل، بحالی کا کام جاری۔ بجلی کے کھمبے گر جانے سے کئی فیڈرز پر بجلی بھی معطل۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج کشمیر اور بالائی خیبر پختونخوا میں بھی آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ 29 اپریل تک پنجاب میں گرج چمک کے ساتھ طوفانی بارش اور ژالہ باری ہو سکتی ہے۔ شدید بارشوں نے شارجہ کے متعدد علاقوں میں انسانی صحت سے متعلق مسائل پیدا کر دیے۔ ماہرین صحت کا عوام کو گھروں میں نلکے کا پانی استعمال نہ کرنے کا مشورہ۔ خلیجی اخبار کی رپورٹ کے مطابق ماہرین صحت کا کہنا ہے کہ بارش کے پانی میں سیوریج کے ملاپ سے بیماریاں پھیلنے کا خدشہ ہے۔ وبائی امراض سے نمٹنے کے لیے اسپتال تیار۔ حکومت کا کہنا ہے کہ شارجہ کے متاثرہ علاقوں میں جلد زندگی مکمل طور پر بحال کر دی جائے گی۔ کسانوں کو باردانہ نہ ملنے پر پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن کے ساتھ حکومتی ارکان کا بھی احتجاج۔ لیگی رکن احسن رضا نے کہا کہ 80% کسانوں کے لیے باردانہ نہیں، کسان رسوا ہوں گے تو آئندہ سال گندم کی کاشت متاثر ہوگی۔ سنی اتحاد کونسل کے رکن پنجاب اسمبلی شہاب الدین نے کہا کہ حکومت کا 6 ایکڑ سے زائد باردانہ نہ دینا اور فی ایکڑ 6 بوری دینا تشویشناک ہے۔ چھوٹا زمیندار بہت پریشان ہے، ڈریں اس بات سے کہ آئندہ گندم کاشت نہ ہو۔ وزیر صنعت و تجارت پنجاب شافع حسین نے کہا کہ اب کسی کو انڈسٹری لگانے کے لیے زرعی زمین نہیں دی جائے گی۔ کراچی کی ڈیفنس 26 اسٹریٹ کے قریب ڈرائیور نے کار فٹ پاتھ پر سوئے افراد پر چڑھا دی۔ حادثے میں 6 افراد زخمی ہو گئے، اسپتال منتقل۔ کار ڈرائیور کو گرفتار کر لیا گیا، گاڑی تھانے منتقل کر دی گئی۔ کار سوار کا دعویٰ ہے کہ مخالف سمت سے آنے والی گاڑی کو بچاتے اس کی گاڑی الٹ گئی۔ امریکی سینٹ میں اسرائیل، یوکرین، تائیوان کے لیے $95 ارب مالیت کا امدادی بل منظور۔ امدادی بل کے حق میں 79، مخالفت میں 18 ووٹ ڈالے گئے۔ امدادی بل میں سے یوکرین کو 61 ارب، اسرائیل کے لیے 26 ارب، تائیوان کے لیے $8.12 ارب مختص ہوں گے۔ خبر ایجنسی کے مطابق اسرائیل، یوکرین، تائیوان کے لیے امدادی بل پر امریکی صدر جو بائیڈن کے دستخط آج ہوں گے۔ امریکی سینٹ نے ٹک ٹاک پر جزوی پابندی کا بل بھی منظور کر دیا۔
روس کے نائب وزیر دفاع تیمور ایوانوف کو رشوت لینے کے شبے میں گرفتار کر لیا گیا۔ روسی میڈیا کے مطابق تیمور ایوانوف نے کم سے کم 10 لاکھ روبیل رشوت لی۔ اس جرم کی زیادہ سے زیادہ سزا 15 برس قید ہے۔ روس کے نائب وزیر دفاع نے ملٹری کنسٹرکشن کمپلیکس کی تعمیر کی نگرانی کی تھی۔ انٹرنیشنل ہاکی فیڈریشن نے پاکستان میں متوازی فیڈریشنز کا نوٹس لے لیا۔ FIH نے PHF کے دونوں دھڑوں کو 25 اپریل تک اپنا موقف اور ثبوت جمع کرانے کی ہدایات دے دیں۔ FIH کی جانب سے پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن کو حکومت پاکستان کے ساتھ مل کر حل نکالنے کی بھی درخواست کی گئی ہے۔ وزیر اعظم یوتھ پروگرام کے چیئرمین رانا مشہود نے پہلے ہی 25 اپریل کو اسلام آباد میں اجلاس طلب کر رکھا ہے۔ پاکستان کی خاتون باکسر روما یوسف کی پروفیشنل باؤٹ میں شاندار کامیابی، تھائی لینڈ کی سوفیتا کو 2 راؤنڈز میں زیر کر دیا۔ یہ روما یوسف کی پاکستان سے باہر تیسری پروفیشنل باؤٹ تھی۔ 24 سالہ روما اگلے ماہ تھائی لینڈ ہی کی باکسر پاکھامات سے مقابلہ کریں گی۔ امریکہ کے سابق جمناسٹک ڈاکٹر لیری نصر پر ایتھلیٹ سے جنسی بدسلوکی کا مقدمہ۔ لیری نصر کیس میں امریکی محکمہ انصاف نے متاثرین ایتھلیٹس کو $138 ملین ادائیگی پر آمادگی ظاہر کرتے ہوئے ڈیل کر لی۔ FBI پر ڈاکٹر لیری کے طرز عمل کی تحقیقات میں ناکامی کے 139 الزامات تھے۔ ڈاکٹر لیری طبی معائنے کے بہانے سینکڑوں ایتھلیٹس کو جنسی طور پر ہراساں کرنے کے جرم میں سزا کاٹ رہا ہے۔ ڈاکٹر لیری کو مشیگن حکام نے 2016 میں گرفتار کیا تھا۔ اور شائقین ہو جائیں تیار، جیو فلمز کے اشتراک سے پاکستان کی پہلی ہاتھ سے تیار اینیمیٹڈ فلم دی گلاس ورکر موسم گرما میں ملک بھر میں نمائش کے لیے پیش ہوگی۔